قبضہ مافیا کے خلاف محکمہ اینٹی کرپشن کا بڑا ایکشن، موزہ چکسوئے میں 100 کنال اراضی باگزار کروا لی، 70 کنال اراضی سابق گورنر پنجاب سلمان تحصیر کی اہلیہ آمنہ تاثیر کے قبضے میں تھی، اور صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد اور سیکرٹری صحت کی سروسز اسپتال آمد، نواز شریف کی خیریت دریافت کی، ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت نواز شریف کے علاج سے متعلق میڈیکل بورڈ کا اجلاس، ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کی بھی شرکت، صوبائی وزیر کو نواز شریف کو فراہم کردہ ادویات، خوراک اور طبی سہولیات بارے بریفنگ، نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کا میڈیکل بورڈ کی جانب سے علاج معالجے پر اظہار اطمینان، ہسپتال میں نواز شریف کی بہترین دیکھ بھال کی جا رہی ہے، بغیر تصدیق کسی قسم کی خبر سے اجتناب کیا جائے، ڈاکٹر یاسمین راشد۔